اسلامک ورلڈ نیٹ کے معزز ناظرین، السلام علیکم۔ دوستو، سوشل میڈیا پر کبھی کبھی ایسے مناظر اور حیرت انگیز ویڈیوز نظر آ جاتی ہیں جو آپ کا دل جیت لیتی ہیں۔ دوستو، آج ایک ایسی ہی ویڈیو آپ کو دکھانے والے ہیں جو خوب وائرل ہو چکی ہے۔ یہ ایک گلہری کی ویڈیو ہے۔ ناظرین، کیا آپ یقین کر سکتے ہیں کہ گلہری کسی آدمی سے اپنے ہاتھوں کے اشارے سے کوئی چیز مانگ سکتی ہے، اور وہ بھی راستہ روک کر؟ دوستو، یقیناً یہ ایک حیران کن اور نہایت ہی عجیب بات ہے۔ مگر ناظرین، آپ اس ویڈیو کو دیکھیں جسے بھارت کی ریاست اڑیسہ میں کام کر رہے ایک فارسٹ افسر نے 16 جولائی کو اپنے ٹویٹر اکاؤنٹ پر شیئر کی ہے، جس میں ایک پیاسی گلہری ایک راستہ چلتے شخص سے بار بار پانی مانگتی دکھائی دے رہی ہے۔ ویڈیو کے مطابق گرمی اور پیاس کی شدت سے بے حال ایک گلہری نے راستہ چلتے ایک شخص کے ہاتھ میں پانی کی بوٹل دیکھی تو گلہری دوڑتی ہوئی اس کے پاس آتی ہے اور اپنی پچھلی ٹانگوں پر کھڑی ہو کر اپنے ہاتھوں کے اشارے سے اسے پانی پلانے کا مطالبہ کرتی ہے، جس پر وہ شخص اس پیاسی گلہری کو پانی پلاتا ہے۔ گلہری پیٹ بھر کر پانی پیتی ہے اور سیراب ہو کر وہاں سے چلی جاتی ہے۔ ناظرین، آپ غور کریں کہ جانور عقل و شعور نہیں رکھتے، مگر یہ ویڈیو اس کے برعکس ہے۔ دوستو، اس ویڈیو میں ہمارے لیے بہت بڑا پیغام ہے کہ اگر کوئی بھی ہم سے مدد کا مطالبہ کرے تو ہمیں ضرور اس کی مدد کرنی چاہیے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا پاک ارشاد ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس وقت تک اپنے بندے کے کام میں مدد کرتا رہتا ہے جب تک بندہ اپنے کسی مسلمان بھائی کے کام میں مدد کرتا رہتا ہے۔ دوستو، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور چینل کو سبسکرائب کرنے کے ساتھ بیل آئیکن پر بھی ضرور کلک کر دیں۔